मुबश्शिर लुकमान ने क्यों कहा कि बिलावल भुट्टो जरदारी ने सिर्फ पाकिस्तानियों ही को नहीं बल्कि रशिया और अमेरिका को भी हैरान और परेशान कर दिया। इसी तरह हमारे एक रहनुमा दोस्त कार्टूनिस्ट जावेद इकबाल ने एक बहुत आला जंग में कॉलम शाया किया है जिसमें बिलावल भुट्टो आ रहे हैं और हाथ में कोई ऐसा कागज पकड़ा हुआ है जिसे आईनी पर्चा दिखाया गया और वो ये कहते कहते बाहर निकल रहे हैं, अब्बा अब्बा मैं पास हो गया। तीसरी बात जो ज़ेरे गौर है और हम डिस्कस करेंगे वो ये कि अफरीदी साहब चीफ जस्टिस बन गए, चीफ जस्टिस ऑफ सुप्रीम कोर्ट, जबकि मंसूर अली शाह पहले और जस्टिस मुनीब दूसरे, वाइल अफरीदी साहब तीसरे नंबर पे थे। ताहम 26वीं आईनी तरमीम ने किस तरह सुरखरू कर दिया जस्टिस अफरीदी को और कैसे उनकी लॉटरी निकली। ख़वातीनो हज़रात, मैं हूं नईम मसूद। सब हैरान हो गए और सियासी उफक पे जो आबताब और दरख्शिंदगी है बिलावल भुट्टो जरदारी की वो बड़ी नुमाया हुई, क्योंकि मिसाके जमहूरियत में की गई बात 2007-2006 की बात थी कि अदालती सतह पे और बिलखुसूस सुप्रीम कोर्ट की सतह पे कब इस्लाहात होंगी। वो इस्लाहात हो गई और 26वीं तरमीम मंजूर हो गई। भले ही आईनी अदालत अलग नहीं बनी लेकिन आईनी बेंच बन गया। और सबसे बड़ी ये बात कि 26वीं आईनी तरमीम में जो बात ज़ेरे गौर थी और जो जिन दफात पे काम हुआ उनका ताल्लुक जजों की तकर्रियों से था, स्पेशल पार्लिमानी कमेटी से था। और स्पेशल पार्लिमानी कमेटी ने आज जो फैसला किया कि 3 सीनियर 3 जजेस में से उनका स्वाबदीदी इख्तियार था कि मेजॉरिटी के बलबूते पे वो जिसको चाहें चीफ जस्टिस ऑफ सुप्रीम कोर्ट बना दे, जो जस्टिस अफरीदी बन गए। अच्छा, ये बीड़ा उठाया नौजवान लीडर जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी ने। वो कहीं रुके नहीं, कहीं थमे नहीं, उन्होंने गुस्सा नहीं खाया। मौलाना फजल रहमान से कई मुलाकातें की और बड़े अच्छे जेस्चर पीटीआई को दिए, नून लीग को साथ लेके चले। इन सब चीज़ों की तारीफ़ें ना सिर्फ कौमी असम्बली में वज़ीर आज़म ने अपनी तकरीर में की, जो तरमीम के बाद तकारीर का एक सिलसिला था उसमें, बल्कि हर खासो आम ने पाकिस्तान की सतह पे और पार्लियामेंट में भी सब लोगों ने बिलावल भुट्टो की तारीफ की। हमें वो दिन याद है कि बिलावल भुट्टो की तारीफ साबिक चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट अता बंदियाल ने भी की। जब हर कोई स्ट्रेस में था तो उन्होंने कहा कि बिलावल भुट्टो तो मुस्कुराते मुस्कुराते आए हैं, यानी उन्होंने भी दाद दी बिलावल के पुरएतमाद होने पे। ज़ाहिर है नौजवान की आदत है, लेकिन देखा जाए तो उसके पीछे जो इंस्टीट्यूशंस काम करते हैं बिलावल भुट्टो के पस मंज़र में, जो इतना उनका खूबसूरत पेश मंज़र है, ज़ाहिर है उसके पीछे भुट्टो इंस्टीट्यूशन है, जुल्फ़िकार अली भुट्टो की शख्सियत है, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद की शख्सियत है, फिर उनके बाबा आसिफ अली जरदारी जो सदर पाकिस्तान है, तो अब तो उनकी बहन भी उनकी रफ़ीक हैं कौमी असम्बली में। ज़ाहिर है तरबियत साजी का जो माहौल उन्हें मिला, और इसमें अच्छी बात यह है कि उन्होंने सब्र तहम्मुल सीखा। इसमें लोगों से बात करने का सलीका और वज़ादारी उनके बॉडी लैंग्वेज से, उनकी दीगर लैंग्वेज से मिलती है। अभी लोग तासुब के बिना पे भले ही बिलावल भुट्टो जरदारी को जो मर्जी कहें, लेकिन उन्होंने अपना लोहा मनवाया। मुझे अच्छी तरह याद है कि 10 मार्च 2019 को मैंने एक कॉलम लिखा
اور وہ کالم اس تناظر میں تھا کہ بلاول بھٹو زرداری 2018 کا الیکشن جیتنے کے بعد پہلی دفعہ قومی اسمبلی میں آئے تو 18 کے بعد مارچ 2019 میں انہیں حقوق انسانی اسٹینڈنگ کمیٹی کا چیئرمین بنا دیا گیا. تو میں نے انہیں خراج تحسین بھی پیش کیا اور میں نے انہیں کہا کہ جمہوریت، وہ میں کالم آج بھی اپنی کتاب زاویہ زرداری میں دیکھ رہا تھا، تو میں نے انہیں عرض کیا کہ آپ دیکھیں 7ویں سے لے کے غالباً 27-28 دفعات جو ہیں شروع میں وہ انسانی حقوق سے ریلیٹڈ ہے ہمارے آئین میں، اور یہ اعزازات فاطمہ جناح کے پاس بھی رہا اور یہ اعزاز رانا لیاقت علی خان کے پاس بھی رہا اور بے نظیر کے پاس بھی رہا. انسانی حقوق کمیٹی کی ذمہ داری کا، وہ چاہے قومی سطح پہ تھے چاہے وہ بین الاقوامی سطح پہ تھے. تو اس میں نے یہ بھی عرض کیا تھا کہ بلاول بھٹو زرداری کو اپنے نانا اور ماما کی طرح بلاول ہاؤسز سے باہر نکلنا ہوگا اور انہیں جھونپڑیوں میں رہنے والوں کے دلوں میں بسنا ہوگا، تبھی جا کر کے کامیابی و کامرانی ان کے قدم چومیں گی. اور میں اپنی بہت ساری تحریروں میں زاویہ زرداری کتاب میں بھی یہ بارہا بات کر چکا. ہو سکتا ہے یہ کسی کی طبع نازک پہ ناگوار بھی گزرتی ہو، گراں بھی گزرتی ہو. ہمارے ایک بیوروکریٹ دوست نے مظفر آباد سے ہمیں ایک دفعہ میسج کیا، بلکہ فون کیا، اور انہوں نے کہا میں نے جتنے آپ کے زاویہ زرداری میں مضامین پڑھے ہیں اس میں مجھے کریٹکس لگی ہے. تو میرا بھائی ظاہر ہے وہ کاسا لیسی یا وہ آپ یوں سمجھیں کہ قصیدہ نگاری تو نہ تھی، وہ تو ظاہر ہے ایک کتاب ہے اور جس میں مور دین 90% آصف علی زرداری کے زاویے کو خراج تحسین پیش کیا گیا. لیکن جن چیپٹر میں ان کی ناکامیاں وہ بیان کرنا ایک رائٹر کے لیے ضروری ہے. خیر یہ زاویہ زرداری کی بات ایسے ہی بیچ میں آگے. تو اب آتے ہیں آخر میں مبشر لقمان نے آخر کیوں کہا کہ بلاول بھٹو زرداری نے 26ویں جو ترمیم ہے اس کو پایا تکمیل تک پہنچاتے ہوئے ایک لحاظ سے رشیا اور امریکہ کو بھی شکست دی ہے، اسرائیل کو بھی شکست دی ہے. انہوں نے اپنے پروگرام میں یہ اینگل کچھ اس طرح بیان کیا کہ اسرائیل کے لیے رشیا بھی اور امریکہ بھی یہ چاہتے تھے کہ پاکستان میں کوئی اسرائیل نواز لوگوں کو استقامت ملے، اور اس میں انہوں نے تو ججز کو بھی اس کے ساتھ لنک کر دیا. میں اس پہ اپنی رائے محفوظ رکھتا ہوں، یہ مبشر لقمان صاحب کی بات ہے، اور انہوں نے اس میں تحریک انصاف کی حکومت کو بھی محسوس انداز میں اگر کہوں تو میں کہوں محسوس اور غیر محسوس انداز میں کوئی رشیا ہو یا کوئی امریکہ ہو یا کوئی اسرائیل ہو، وہ اپنے حق میں استعمال کرنے کے در پہ تھا یا چاہتا تھا. تو اس چاہت کو اس 26ویں آئینی ترمیم نے ختم کر دیا. جاتے جاتے میں یہ کہوں گا وہ بہت بڑے ناقد جو لوگ بہت زیادہ نفرت کر رہے ہیں 26ویں آئینی ترمیم سے یا منصور علی شاہ صاحب کے چیف جسٹس نہ بننے پہ، تو میں چیف جسٹس نہ بننے پہ کہوں گا کہ منصور علی شاہ خود ایک گروہ سے نتھی ہو گئے. میرے پسندیدہ جج تھے، میں ان کے فیصلے جب وہ لاہور ہائی کورٹ میں تھے تب بھی پڑھتا تھا، اب بھی نظر رکھتا ہوں. وہ پاکستان کا انمول اثاثہ ہے، لیکن وہ بھی میڈیا ڈارلنگ بننے یا ایسی چیزوں کی قید میں آگے شاید. خیر وہ ہمارا فیوچر ہے اور ہمارے ماتھے کا جھومر ہے، منصور علی شاہ بھی ہوں یا جسٹس منیب ہوں. بہرحال گڈ لک جسٹس آفریدی. جاتے جاتے یہ بھی عرض کرنا ہے کہ جو تحریک انصاف کے لوگ 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف ہیں وہ ذرا ایک ایک نقطے کو دیکھیں یا وہ ترامیم کے جو پہلو ہیں ہر پہلو ہر اینگل کو دیکھیں. ویسے میں نے دیکھا ہے، ناقد بن کے بھی دیکھا ہے، مجھے تو اس میں کوئی ایسی بری بات نہیں لگی. ویسے بھی اس میں تو کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ اس ترمیم میں جو چیزیں سامنے آئی ہیں ایگری کیا تحریک انصاف نے، مولانا فضل الرحمان کے سامنے بیٹھ کے ایگری کیا اور ان کے ساتھ پریس کانفرنس بھی کیا، صرف فیس سیونگ کے لیے
وہ اسمبلی میں نہیں بیٹھے، اور یہ اسمبلی میں نہ بیٹھنا، ووٹ دینا یا نہ دینا ایک سیاسی حرب ہے. ادروائز اٹس نتھنگ. تھینک یو ویری مچ.